نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اپنے پچھلے لیسن میں ہم نے بات کی تھی ایمان کی کمزوری اور اس کی علامات کے بارے میں. آج ہماری گفتگو ہوگی ایمان کی کمزوری اور اس کے اسباب کے بارے میں. تو جب ہم نے یہ جان لیا کہ ایمان جو ہے وہ گھٹتا بڑھتا ہے اور ایک عقل مند مسلمان وہ ہے کہ جو اپنے ایمان کے لیول پر ہمیشہ نظر رکھتا ہے اور اپنے دل کا محاسبہ کرتا رہتا ہے, اور پھر ہم نے دیکھا کہ ایمان کی کمزوری کے حوالے سے کون سے اس کے علامات ہیں. تو آج ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ایمان کی کمزوری کے اسباب کیا ہیں, کیونکہ اگر ہم اس کے اسباب کو جان لیتے ہیں اور پہچان لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہمارے لیے یہ ممکن ہے کہ ہم اپنے اس مسئلے کا علاج نکال سکیں. لہٰذا علماء کرام نے قرآن اور سنت کے مطالعے سے ہمارے لیے ان اسباب کو اکٹھا کر دیا ہے, اور ان اسباب کے مطالعے سے ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم اپنے اس مسئلے کا حل کیسے نکال سکتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلا سبب جو ایمان کی کمزوری کا ہے وہ یہ ہے کہ انسان لمبی امیدیں اور آرزویں وابستہ کر لیتا ہے اس دنیا کے ساتھ, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہمیشہ اسی دنیا میں رہے گا. نقصان اس بات کا یہ ہوتا ہے کہ جب اس کی امیدیں اور آرزویں دنیا داری اور اس کے اسباب کے حوالے سے لمبی ہو جاتی ہیں تو پھر وہ اپنی آخرت سنوارنے کے لیے اور دین کے کاموں کے لیے ٹائم نہیں نکال پاتا. اسی بات کو علماء کرام اس طرح سے کہتے ہیں, من اطال العمل اسا العمل, جس کی امیدیں اور آرزویں لمبی ہو گئیں اس کا عمل برا ہو جاتا ہے. یعنی اصل میں تو عمل وہ ہے جو اس نے اپنی آخرت کے لیے کرنا ہے, اور جب وہ دنیا داری میں اتنا مگن ہو جاتا ہے, اس کی امیدیں اور آرزویں اتنی طویل ہو جاتی ہیں کہ پھر وہ اپنی آخرت کے لیے کچھ بھی نہیں کر پاتا. اللہ تبارک و تعالی اس حوالے سے سورۃ الحجر کی آیت نمبر 3 میں فرماتے ہیں, ذرہم یاکلوا ویتمتعوا, ایسے افراد کے بارے میں کہ جن کی امیدیں اس دنیا داری کے ساتھ صرف وابستہ ہیں اور وہ اس دنیا داری کو کمانے اور حاصل کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں, تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہیں چھوڑ دیجئے, یہ کھائیں اور پئیں, ویلہہم العمل, اور مشغول کر دے گی, غافل کر دے گی, لاپرواہ کر دے گی ان کی امیدیں, فسوف یعلمون, تو بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ جب یہ سب کچھ جان لیں گے. تو جب انسان اپنی ساری کی ساری توجہ صرف دنیا داری کے اوپر مرکوز کر دیتا ہے تو وہ اپنی آخرت کے لیے کوئی عمل کرنے کے قابل نہیں رہتا. اسی حوالے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ہے, ان اخواف ما اخاف علیکم اتباع الہوا, جس چیز کے لیے میں سب سے زیادہ تمہارے حق میں ڈرتا ہوں وہ یہ کہ تمہاری خواہشات نفس کی پیروی کرنا, وطول العمل, اور لمبی امیدیں اور آرزویں وابستہ کر لینا اس دنیا کے حوالے سے. فَأَمَّا اتِّبَاعُ الْهَوَى, تو رہ گیا خواہشات نفس کی اندھا دھند پیروی, اس کا نقصان کیا ہوتا ہے, فَإِنَّهُ يَصُدُّ عَنِ الْحَقِّ, تو خواہشات نفس کی اندھا دھند پیروی حق سے انسان کا منہ موڑ دیتی ہے. جب انسان صرف اپنے خواہشات نفس کی پیروی کرتا رہتا ہے, صرف اپنے نفس کو خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو اس کے نتیجے میں وہ حق تک نہیں پہنچ پاتا. وَأَمَّا طُولُ الْأَمَلْ, رہ گئی لمبی امیدیں, فَإِنَّهُ يُنْسِ الْآخِرَةَ, تو اس کے نتیجے میں انسان اپنی آخرت کو بھلا بیٹھتا ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہمیں یاد دلاتا ہے کہ خواہشات نفس کی پیروی اور لمبی امیدیں قائم کر لینا, یہ بنیادی طور پر دو ایسے عوامل ہیں کہ جس کے نتیجے میں ہمارا ایمان کمزور پڑنے لگتا ہے اور ہم اپنی آخرت کے لیے کسی قسم کی کوئی تیاری نہیں کر پاتے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اس حوالے سے ایک اور حقیقت ہمارے سامنے رکھتے ہیں کہ ہم سے پہلے کی امتوں کے دلوں کی سختی کی وجہ ان کی لمبی امیدیں اور دنیا کے حوالے سے ان کی لمبی آرزویں تھیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الحدید کی آیت نمبر 16 میں, الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کیا ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے کہ وہ اپنے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا خشوع اور خضوع محسوس کریں جب اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہو.
وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے حق نازل کیا ہے وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ اور دھیان رکھنا یا دھیان رکھیں یہ بھی ان لوگوں جیسے نہ ہو جائیں اوت الکتاب من قبل جنہیں ان سے پہلے کتاب دی گئی تھی یعنی کہ یہودی اور عیسائی فطال علیہم الامد پھر ان پر ایک لمبی مدت گزر گئی فقست قلوبہم تو ان کے دل سخت ہو گئے وکثیر منہم فاسقون اور ان میں سے اکثر اللہ تعالیٰ کے نافرمان ہی نکلے تو اللہ تعالیٰ ہماری تنبیہ کر رہے ہیں ہمیں علام دے رہے ہیں کہ ہم سے پہلے کی امتوں کے دلوں کی سختی کی وجہ اور ان کے ایمان کی کمزوری کی وجہ ان کی لمبی امیدیں اور آرزوئیں تھیں تو یہ ہے وہ اہم ترین سبب کہ جو ایمان کی کمزوری کا باعث بنتا ہے دوسرا سبب جو ایمان کی کمزوری کا باعث بنتا ہے وہ ہے ایمان والے ماحول سے دوری اختیار کرنا بحیثیت مسلمان جب ہم اپنے آپ کو کسی ایماندار ماحول سے نہیں جوڑتے تو اس کا کیا نقصان ہوتا ہے اس کا نقصان یہ ہوتا ہے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ شیطان بنیادی طور پر ایک بھیڑیا ہے شیطان ایک بھیڑیے کی مانند ہے اور وہ اس بات پر نظر رکھے ہوئے ہے کہ کس ریوڑ سے کون سی بھیڑ ریوڑ سے الگ ہوتی ہے اور وہ اس کے اوپر حملہ کر دے اور ہم یہ جانتے ہیں کہ عام زندگی کا بھی یہ تجربہ یہ کہتا ہے اور مشاہدہ یہ کہتا ہے کہ جب کسی بھیڑیے نے کسی جانور پر اور بالخصوص کسی بھیڑ کے اوپر اپنا گھیرا تنگ کرنا ہوتا ہے اور اس پہ حملہ کرنا ہوتا ہے تو وہ دور بیٹھ کر انتظار کرتا ہے کہ جو بھیڑ اپنے ریوڑ سے اپنی جماعت سے دور ہوگی وہ اس کے اوپر اپنا حملہ کر دیتا ہے اور اس کو اپنے گھیرے میں اور اس کو اپنا شکار بنا لیتا ہے اسی طرح علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ انسان اور مسلمان کی مثال ہے اگر وہ ایماندار ماحول سے دور ہو جاتا ہے تو شیطان اس کو اپنے گھیرے میں لے لیتا ہے دیندار ماحول سے مراد یہاں یہ ہے کہ اگر ہم بحیثیت مسلمان اپنی مساجد سے جڑے ہوئے نہیں ہیں ہمارا اللہ تعالیٰ کی مساجد کے ساتھ تعلق نہیں ہے اسی طرح اگر ہمارا کسی ذکر کے حلقے سے تعلق نہیں ہے اسی طرح اگر ہمارا کسی نیک صحبت اور نیک افراد کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نہیں ہے اسی طرح اگر ہمارا تعلق کسی ایسے سرکل سے نہیں ہے جہاں دین کا علم حاصل کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم شیطان کا بہت آسان شکار ہو سکتے ہیں لہٰذا ایمان کی کمزوری کا ایک اہم ترین سبب یہ ہے کہ ہم کسی بھی دیندار ماحول کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہیں یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کو یہ حکم دیا ہے یعنی کہا نہیں ہے حکم دیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نیک سچے بندوں کی صحبت اختیار کریں تاکہ ان کے اخلاق اور ان کے افعال میں ان نیک اور سچے افراد کی صحبت کا اثر نظر آئے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 119 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اللہ تعالیٰ کے پرہیزگار بندے بن جاؤ اور اللہ تعالیٰ کے سچے بندوں کے ساتھ رہو تو اللہ تعالیٰ کے سچے بندوں کے ساتھ رہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے صحیح دیندار سچے بندے جو دین سے محبت رکھتے ہیں ان کی صحبت اختیار کرو تاکہ تمہارے اندر دینداری سے محبت قائم رہے اور تمہارا ایمان پرورش پاتا رہے لہٰذا یہ طے شدہ بات ہے کہ جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے سچے بندوں کے ساتھ رہے گا وہ ان کے اخلاق سے ان کے معاملات سے ان کے طور طریقوں سے متاثر ہوگا اور اس کے عادات میں اور اس کے کردار میں واضح تبدیلی دیکھنے کو ملے گی اور یہ ہم سب جانتے ہیں کہ انسان اپنے دوست کے طور طریقوں کے مطابق ہوتا ہے الانسان علی دین خلیلی ہی جو پرسنالٹی کلچر ہمارے دوست کا ہوتا ہے وہی پرسنالٹی کلچر ہمارا آہستہ آہستہ بنتا چلا جاتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے ایمان کی پرورش کرنے کے لیے اور اپنے ایمان میں اضافے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کے نیک اور سچے افراد کی صحبت اختیار کریں اور دیندار حلقوں کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں تاکہ ہمارے ایمان کا لیول جو ہے وہ بڑھتا رہے تیسرا سبب یہاں جس کا علماء کرام تذکرہ کرتے ہیں ایمان کی کمزوری کا سبب یہ ہے کہ اپنا محاسبہ نہ کرنا اور اپنے ایمان کی نگرانی نہ کرنا یہ بات ہمیں پتہ ہونی چاہیے کہ ایمان کی یہ کوالٹی ہے کہ وہ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے کبھی وہ بہت اوپر چلا جاتا ہے کبھی وہ درمیان میں آ جاتا ہے اور مختلف اوقات میں مختلف حالات میں ہمارے ایمان کا لیول اور ہمارے ایمان کا انڈیکس جو ہے وہ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے کبھی تو یہ طاقت پکڑتا ہے کبھی یہ کمزور ہو جاتا ہے اور یہ ہمارے دل کی نیچر ہے اللہ تعالیٰ نے انسانی دل کو پیدا ہی ایسا کیا ہے کہ یہ ایک لیول پر نہیں رہ سکتا
بلکہ یہ حالات سے متاثر ہوتا ہے تو کبھی اس کا لیول اوپر چلا جاتا ہے اور کبھی اس کا لیول نیچے آ جاتا ہے اور اسی لیے اس کو قلب کہا گیا ہے جو الٹتا پلٹتا رہتا ہے۔ تو دل کی طبیعت ہی ایسی ہے کہ یہ ایک جگہ نہیں ٹھہرتا اور انسان اپنی اس کمزوری کے اوپر اس وقت تک قابو نہیں پا سکتا جب تک کہ وہ اچھے طریقے سے روزانہ کی بنیاد پر اس کا محاسبہ یعنی سیلف ایویلیویشن نہ کرتا رہے اور اس کی نگرانی نہ کرتا رہے۔ اس سلسلے میں علماء کرام ہماری رہنمائی فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان ہمیشہ ہر دن کے اختتام پر اپنے نفس کے بارے میں سوال کرے، کیا آج کا دن میرے ایمان میں اضافے کا باعث بنا یا ایمان میں کمی کا باعث بنا؟ اگر یہ اضافے کا باعث بنا تو وہ کون سے حالات تھے اور وہ کون سے عوامل تھے کہ جب میں وہاں موجود تھا تو میرا ایمان کا لیول آگے جا رہا تھا، اور وہ کون سے حالات ہیں، وہ کون سی سچویشنز ہیں، وہ کون سے سرکمسٹینسز ہیں کہ جس میں میرے ایمان کا لیول ڈراپ ہوتا چلا جاتا ہے؟ پھر وہ اس بات کا فیصلہ کرے کہ میں نے کس طرح کے حالات میں رہنا ہے تاکہ میرے ایمان کی پرورش ہوتی رہے اور میرے ایمان کا لیول بڑھتا رہے، اور ان حالات سے، ان سچویشن سے، ان سرکمسٹینسز سے میں نے دور رہنا ہے کہ جس کے نتیجے میں میرے ایمان کا لیول گھٹنے لگتا ہے۔ پھر دن کے اختتام پر اپنے آپ سے یہ بھی سوال کیا جائے کہ آج کے پورے دن میں میں نے کیا نیکی کا کام کیا اور پورے دن کو کس طرح استعمال کیا کہ کل کو میں اللہ تعالیٰ کے ہاں جا کے یہ دعویٰ کر سکوں کہ یہ میں نے نیکی کا کام کیا ہے، اور پھر کون سی چیزیں ہیں کہ جن کو میں نہیں کر سکا جبکہ میں وقت تھا اور کر سکتا تھا اور اپنے دن سے فائدہ اٹھا سکتا تھا۔ سورۃ الحشر کی آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ ہمیں یہی نصیحت کرتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ کے پرہیزگار بندے بن جاؤ، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر جان اس بات کو دیکھے اور سوچے کہ وہ اپنے آنے والے کل کے لیے کیا پیش کر رہی ہے، واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل سے خوب خوب واقف ہے۔ اب اس کی مزید وضاحت اس طرح سے ہوتی ہے کہ ہم نے بات کی کہ اپنے ایمان کے حوالے سے ہمیں اپنے نفس کا محاسبہ اور نگرانی کرنی چاہیے، تو ہم عام زندگی میں بھی دیکھتے ہیں کہ کامیاب ترین بزنس مین وہ ہوتا ہے جو ہر دن کے اختتام پر اپنے حسابات چیک کرتا ہے اور ان کی جانچ پڑتال کرتا ہے اور اس بات پر نظر رکھتا ہے کہ آیا ہر روز اس کا کاروبار آگے بڑھ رہا ہے یا اس کا کاروبار خسارے میں جا رہا ہے۔ تو مومن تو اس سے زیادہ بڑے کاروبار میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، لہٰذا اسے چاہیے کہ وہ ہر روز کے اختتام پر اپنے نفس کا محاسبہ کرے اور یہ چیک کرے کہ آیا آج کے دن، آج کا جو دن ہے اور اس کے جو معمولات تھے وہ میرے ایمان میں اضافے کا باعث بنے یا میرے ایمان میں نقصان کا باعث بنے۔ میمون ابن مہران رحم اللہ فرماتے ہیں، لا یکون العبد من المتقین، کوئی بھی بندہ اللہ تعالیٰ کے پرہیزگار بندوں سے اس وقت تک نہیں ہو سکتا، حتی یحاسب نفسہ اشد من محاسبۃ شریکہ، یہاں تک کہ وہ اپنے نفس کا محاسبہ اپنے بزنس پارٹنر کے محاسبے سے بھی زیادہ سخت کرے۔ تو جتنا ہمارا کنسرن اپنے بزنس کے لیے ہوتا ہے، اپنی تجارت کے لیے ہوتا ہے، اور جتنے فکر مند ہم اپنے تجارت کے لیے ہوتے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر اس کی خبر رکھتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ آیا میرا بزنس آگے جا رہا ہے یا میرا بزنس خسارے میں جا رہا ہے، تو ایک مومن بندے کو اپنے ایمان کی فکر اس سے زیادہ ہونی چاہیے۔ اور ذرا امیجن کیجئے کہ اگر ہمارا کوئی بزنس پارٹنر ہو اور چاہے وہ چھوٹی سی ہی تجارت میں کیوں نہ ہو، اور ہر روز وہ ہمارے پاس جب اپنے حساب کتاب لے کر آئے تو اس کے پاس نقصان کے علاوہ کچھ نہ ہو، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ایسے بزنس کو ہم جاری رکھیں گے؟ قطعاً نہیں۔ یہی حالت متقین اور پرہیزگار افراد کی ہے کہ وہ اپنے معمولات، اپنے ایمان اور اپنے نفس کا محاسبہ کرتے رہتے ہیں، اور جہاں کہیں محسوس کرتے ہیں کہ ان کا ایمان مسلسل نقصان میں جا رہا ہے اور ان کا ایمان مسلسل گھٹ رہا ہے، وہ اپنے ان تمام معمولات کو، ان تمام حلقوں کو اور اپنی ان تمام دلچسپیوں کو اپنی زندگی سے منہا کرتے چلے جاتے ہیں۔ تو اس میں ہم نے دیکھا کہ جو تیسرا سبب ہے بنیادی طور پر وہ یہ ہے ایمان کی کمزوری کا، کہ ہم اپنا محاسبہ اور اپنی نگرانی نہیں کرتے، لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے محاسبے کا اہتمام کریں اور اپنی نگرانی کا اہتمام کریں۔ چوتھا سبب ایمان کی کمزوری کا ہے دنیا کی مال، دنیا کے شہرت اور دنیا کے منصب کی
کی زائد حرص انسان کے اندر پائی جاتی ہے. اور یہ تین ایسی بیماریاں ہیں کہ مال کی حرص, انسان بنی آدم کا پیٹ نہیں بھرتا, وہ جتنا مرضی مال اکٹھا کر لے پھر بھی اسے مزید کی تما رہتی ہے. اور اس کے بعد شہرت کی حرص, جس کی خاطر انسان اندھا دھند غلط کام کرتا چلا جاتا ہے کہ کسی طرح سے مشہور ہو جائے. اور تیسری چیز دنیا کے مناسب منصب جو ہے اس کا لالچ رکھنا. یہ تین ایسی بیماریاں ہیں کہ جو انسانوں کے اندر پائی جاتی ہیں, اور جب یہ تین بیماریاں پائی جاتی ہیں تو اس کے نتیجے میں انسان اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منہ موڑ بیٹھتا ہے. سورۃ المنافقون کی آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اس بات کا خیال رکھنا کہ کہیں غافل نہ کر دیں تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولادیں اللہ تعالیٰ کے ذکر سے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے ایک خوبصورت مثال ہمارے سامنے رکھی ہے. ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں کہ کسی ریوڑ کے اوپر دو بھوکے بھیڑیے چھوڑ دیے جائیں تو وہ اس ریوڑ کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا کہ وہ انسان جس کے اندر مال کا لالچ ہوتا ہے, عزت اور شہرت کا لالچ ہوتا ہے, وہ اپنے دین کو نقصان پہنچاتا ہے. تو آپ ذرا تصور کیجئے کہ ہمارے پاس ایک ریوڑ ہے اور اس ریوڑ کے اوپر اگر دو بھوکے بھیڑیے چھوڑ دیے جائیں تو وہ کیا کریں گے؟ وہ اس ریوڑ کو تباہ کر دیں گے, کچھ جانوروں کو چیر پھاڑ کے پھینک جائیں گے, کچھ کو کھا جائیں گے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ دو بھوکے بھیڑیے اس ریوڑ کا اتنا نقصان نہیں کریں گے جتنا کہ شہرت کا بھوکا انسان, جاہو حشمت کا بھوکا انسان اور عزت کا بھوکا انسان اپنے دین کو نقصان پہنچاتا ہے اور اپنے دیندار بہن بھائیوں کو نقصان پہنچاتا ہے, تو وہ نقصان ان دو بھوکے بھیڑیوں سے زیادہ ہے. تو بنیادی طور پر ہم انسانوں کے اندر انصاف پسندی بہت کم ہے. یہ کہنا کہ اس چیز کے اوپر, اس منصب کے اوپر میرا حق نہیں بنتا, میرے بھائی کا حق بنتا ہے, یہ بات جو ہے بہت مشکل ہے, کیونکہ ہمارے اندر انصاف پسندی نہیں ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ کو یہ انصاف پسندی پسند ہے. سورۃ الانا کی آیت نمبر 16 اور 17 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, بل تؤثرون الحیات الدنیا. تمہاری حالت تو یہ ہے کہ حق یا سچ بات کرنے کی بجائے تم دنیا کو پریفر کرتے ہو. تو جب تم دنیا کو پریفر کرتے ہو تو پھر تمہارا ایمان کیسے زیادہ ہو. والآخرت خیر وابقا, اور تمہیں یہ بات بھول جاتی ہے کہ آخرت زیادہ بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والی ہے. تو آج اگر دنیا میں انصاف پسندی سے کام لے کر ہم یہ کہہ دیں کہ یہ میرا حق نہیں بنتا, یہ میرے مسلمان بہن بھائی کا حق بنتا ہے, تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں سچی شہرت عطا فرمائیں گے اور سچی عزت عطا فرمائیں گے, اور یہ ہمارے ایمان کے بڑھنے کی نشانی ہوگی. جبکہ اس کے مقابلے میں اگر ہم لالچ کرتے ہوئے سب چیزیں اپنی ذات کے لیے سمیٹ لیں اور اس بات کی پرواہ بھی نہ کریں کہ یہ ہمارا حق بنتا ہے یا نہیں بنتا, تو یہ ہمارے ایمان کے گھٹنے کی دلیل ہے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں رسوائی حاصل کرنے کی دلیل ہے. پانچواں سبب جو ایمان کی کمزوری کا ہے وہ ہے دین کا علم حاصل کرنے کا اہتمام نہ کرنا. دین کا علم حاصل نہ کرنے کا اہتمام کرنا, یعنی ہمارے نزدیک دینداری کا جو علم ہے اس کی کوئی اہمیت ہی نہ ہو. اور دین کا علم حاصل کریں گے تو ایمان میں اضافہ ہوگا, اور دین کا علم حاصل نہیں کریں گے تو ایمان میں اضافہ کیسے ہوگا؟ کیونکہ شرعی دینی علم کے حصول سے انسان کو اپنے رب کی پہچان ہوتی ہے, انسان کو اپنے دین کا پتہ چلتا ہے, اور سب سے بڑھ کے بات یہ ہے کہ انسان کو اپنے آغاز کا پتہ چلتا ہے اور انسان کو اپنے انجام کا پتہ چلتا ہے. میرا آغاز کیا تھا, مجھے کس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا اور میرا انجام کیا ہوگا. پھر دین کا علم حاصل کرنے سے انسان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کے حقوق کیا ہیں اور اس کے فرائض کیا ہیں. اور دین کا علم وہ علم ہے کہ جو تمام مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے کہ وہ کم از کم اتنا دین کا علم ضرور حاصل کریں کہ جس سے ان کے عقیدے کی تصحیح ہو اور ان کے ایمان کی تصحیح ہو, جس سے ان کے فرائض ٹھیک طرح سے ادا ہو سکیں, اور جس سے وہ اپنی ذمہ داریوں کو دنیا اور آخرت کی زندگی میں اچھے طریقے سے نبھا سکیں. اتنا دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے کہ جس سے اسے پتہ چل سکے کہ اس کے اوپر حرام کیا ہے تاکہ وہ اس سے بچ سکے, اور اس کے لیے حلال کیا ہے تاکہ وہ اس کا فائدہ اٹھا سکے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو قرآن کریم میں ہمیں یہ تک بتا دیا ہے
کہ جس شخص کے پاس جتنا دین کا علم ہوگا اتنا ہی اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف زیادہ ہوگا، اور جتنا کسی کے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف اور تقویٰ ہوگا اتنا ہی اس کا ایمان مضبوط ہوگا۔ سورہ فاطر کی آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے بندوں میں سے وہ بندے اللہ تعالیٰ کا زیادہ خوف رکھتے ہیں جن کے پاس اللہ کا علم ہوتا ہے۔ لہٰذا جو اللہ کو پہچانتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہیبت اور عظمت اور وقار کو جانتا ہے، اور وہ اتنا ہی اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں رکھتا ہے، اور جتنا اس کا علم بڑھتا چلا جائے گا اتنا اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اور اس حقیقت کو خود اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس طرح سے بیان کیا ہے، سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ تعالیٰ بلند کرتے رہتے ہیں، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ تعالیٰ درجات بلند کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کے تم میں سے جو ایمان لائے اور جنہیں علم عطا کیا گیا۔ تو علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پر علم اور ایمان ٹوئنز ہیں، دونوں اکٹھے ہیں، یہ علیحدہ علیحدہ نہیں کیے جا سکتے۔ تو خالی ایمان لے آنا کافی نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ دین کا شرعی علم حاصل کرنا ضروری ہے تاکہ ایمان کی پرورش ہوتی رہے، اور یہ دونوں ٹوئنز ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ لہٰذا بحیثیت مسلمان اگر ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ایمان کی پرورش ہوتی رہے اور ہر آنے والا لمحہ اور ہر آنے والا دن ہمارے ایمان میں اضافے کا باعث بنے اور ہمارے ایمان کی تجدید ہوتی رہے، ہمارا ایمان تازہ ہوتا رہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر روز کچھ وقت اتنا ضرور نکالیں کہ جس میں اپنے دین کے جو شرعی علم ہے اس کو حاصل کریں اور اس کو سیکھنے کی کوشش کریں، اور کسی نہ کسی ایسی شخصیت کے ساتھ وابستہ ہو جائیں کہ جس سے ہمیں دین کا علم مزید ملتا رہے۔ چھٹا سبب ایمان کی کمزوری کا جس کو علماء کرام نے بیان کیا ہے قرآن اور حدیث کے مطالعے سے، وہ ہے ایسی سرگرمیوں میں مصروف ہو جانا کہ جو دل اور عقل کی توجہ کو نیکی کے کاموں سے ہٹا دے۔ ایسی سرگرمیوں میں مصروف ہو جانا، ایسی ایکٹیویٹیز کو اڈاپٹ کر لینا کہ جس کے نتیجے میں ہمارا دل اور دماغ مفید دینی کاموں سے اس کی توجہ ہٹ جائے۔ اس سلسلے میں سورۃ المنافقین کی آیت نمبر 9 میں اللہ تعالی ہماری رہنمائی فرماتے ہوئے کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اس بات کا خیال رکھنا کہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ تعالی کی یاد سے غافل نہ کر دیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ مال اور اولاد کی ہماری زندگی میں بہت بڑی قیمت ہے، تو یہ تو بڑی مفید چیزیں ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل ہم ایسی سرگرمیوں میں، ایسی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتے جا رہے ہیں کہ جس کا نہ ہماری دنیا کے اوپر کوئی فائدہ ہے، نہ اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور نہ ہی آخرت میں اس طرح کی سرگرمیوں کا کوئی فائدہ ہے، اور ان کو ہم فضول کام کہتے ہیں۔ فضول سے مراد وہ کام جن کا نہ ہماری دنیا کو کوئی فائدہ ہے اور جن کا نہ ہماری آخرت کا کوئی فائدہ ہے۔ مثال کے طور پر طرح طرح کی جو ویڈیو گیمز ہیں وہ بیٹھ کے اگر ہم کھیلتے رہتے ہیں، کئی کئی گھنٹے اس کے اوپر لگا دیتے ہیں، تو نہ وہ ہمیں دنیا کا کوئی فائدہ دیتی ہیں، نہ وہ ہماری آخرت سنوارنے میں کوئی مددگار ہیں۔ اسی طرح سے انٹرنیٹ کے اوپر بیٹھ کر اور فیس بک اور واٹس ایپ پہ گھنٹوں صرف کر دینا، جس کے نتیجے میں نہ ہماری دنیا کا کوئی فائدہ ہے اور نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہے۔ تو بنیادی طور پر ہماری زندگی میں ایسی بہت ساری سرگرمیاں اپنی جگہ بنا چکی ہیں کہ جن کا دین اور دنیا کے حوالے سے کوئی فائدہ نہیں، اور اگر ہم دیکھیں تو یہ ساری سرگرمیاں ہمارے ہاتھوں میں قرآن کریم سے زیادہ ہیں۔ کسی عالم کا خوبصورت قول ہے کہ سوال برائے محاسبہ نفس، کیا ہم دن میں جتنی دفعہ فیس بک کھولتے ہیں اور جتنی دفعہ انٹرنیٹ پہ بیٹھتے ہیں اور جتنی دفعہ واٹس ایپ کو دیکھتے ہیں اور جتنی دفعہ اپنے موبائل پر نظر ڈالتے ہیں، کیا ہم اتنی دفعہ اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن کریم کو بھی کھولتے ہیں، اس پہ بھی نظر ڈالتے ہیں، اس کی طرف بھی پلٹتے ہیں؟ اگر ہمارا جواب نفی میں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ایمان کا لیول کم تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ لہٰذا یہ تو ایک مثال ہے کہ کس طرح سے ہم انسان لا یعنی قسم کی سرگرمیوں میں اپنے وقت کو گزارتے چلے جا رہے ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ لا یعنی اور فضول سرگرمیاں نہ ہماری دنیا داری میں ہمیں کوئی فائدہ دیں گی اور نہ ہماری آخرت میں ہمیں کوئی فائدہ دیں گی۔ اور پھر ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا دل ایک ہے،
جب ہم اپنے دل کو کسی ایک سرگرمی میں انوالو کرتے ہیں تو اس کی توجہ دوسری سرگرمی سے ہٹ جاتی ہے۔ اس حقیقت کو سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے بیان کیا ہے، ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، اللہ تعالیٰ نے کسی دل میں، کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں بنائے کہ وہ ایٹ اے ٹائم اس سرگرمی پر بھی نظر رکھے اور دوسری سرگرمی میں بھی جا رہا ہو، بلکہ انسان کی طبیعت ایسی ہے کہ جب وہ کسی ایک کام میں مصروف ہوگا تو دوسرے کام سے اس کی توجہ ہٹ جاتی ہے۔ لہٰذا ہمیں یہ چاہیے کہ ہم بیٹھ کر ایک فہرست بنائیں کہ ہماری زندگی میں اہم ترین کرنے کے کام کون سے ہیں، اور پھر ان اہم ترین کاموں کے اوپر اپنی توجہ مرکوز کر دیں اور اپنی زندگی سے ایسی تمام سرگرمیوں کو غائب کر دیں، منہا کر دیں، اس فہرست سے نکال دیں کہ جن کے کرنے سے نہ ہمیں دین کا کوئی فائدہ ہے اور نہ ہمیں آخرت کا کوئی فائدہ ہے، اور جن کے کرنے سے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے ایمان کا لیول ڈراپ ہوتا چلا جا رہا ہے بجائے اس کے کہ ہمارے ایمان کا لیول بڑھتا چلا جائے۔ آخری سبب ایمان کی کمزوری کا جو ہمارے سامنے آتا ہے قرآن اور سنت کے مطالعے سے ہمیں اس کا پتہ چلتا ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کی تازگی، اپنے ایمان کی بڑھوتری اور اپنے ایمان کی پرورش کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہی نہیں کرتے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا تو کرتے ہیں کہ یا اللہ تعالیٰ ہمارے مال میں اضافہ فرما، ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا تو کرتے ہیں کہ یا اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں میں برکت عطا فرما، ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا تو کرتے ہیں کہ یا اللہ تعالیٰ ہمیں فلاں چیز عطا ہو جائے، لیکن کیا کبھی ہم نے اپنے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بھی کی ہے کہ اے اللہ تعالیٰ میرے ایمان کی پرورش فرما، اے اللہ تعالیٰ مجھے ہمت اور توفیق دے کہ میرا ایمان پہلے سے بڑھتا رہے؟ تو علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ایمان اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا تحفہ ہے اور ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ ایک خاص اللہ تعالیٰ کی دین ہے۔ سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ولكن الله حبب اليكم الايمان، یہ اللہ تعالیٰ کا آپ کے اوپر بہت بڑا انعام ہے، اس کی بہت بڑی نعمت ہے کہ اس نے آپ کے دل میں ایمان کی محبت ڈال دی۔ ذرا اپنے ارد گرد دیکھیے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دلوں میں ایمان کی محبت ہے، بہت سارے افراد آپ کو ایسے نظر آئیں گے کہ جنہیں ایمان کی اہمیت کا ہی پتہ نہیں ہے، شعور نہیں ہے، ایمان کی محبت تو دور کی بات۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے آپ کے دل میں ایمان کی محبت ڈال دی، وزینہ فی قلوبکم، اور اسے آپ کے دل میں سجا دیا، وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان، اور آپ کے نزدیک اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور کفر کو ناپسندیدہ قرار دے دیا۔ لہذا علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اس عظیم نعمت کے لیے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایمان عطا فرما، اے اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں بھی ایمان کی محبت ڈال دے جیسے تو نے ہمارے ارد گرد بہت سارے لوگوں کے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال رکھی ہے۔ اس سلسلے میں مزید رہنمائی ہماری ہوتی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کہ جس میں آپ فرماتے ہیں، ان الایمان لا یخلق فی جوف احدکم کما یخلق الثوب، کہ بے شک ایمان تمہاری دل کی کیویٹی یعنی جوف کے اندر بوسیدہ ہونے لگتا ہے جیسے تمہارا کپڑا بوسیدہ ہونے لگتا ہے۔ تو ایمان کی بوسیدگی کو ہمیں محسوس کرنا چاہیے، ایمان کی تازگی کا ہمیں پتہ چلنا چاہیے، اور جب ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ ہمارا ایمان بوسیدہ ہو رہا ہے تو پھر اس کی تازگی اور اس کی اصلاح کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں آگے چل کے فرماتے ہیں، فَاسْأَلُوا اللَّهَ تَعَالَىٰ أَن يُجَدِّدَ الْإِيمَانَ فِي قُلُوبِكُمْ، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں موجود ایمان کی تجدید فرما، اس کو تازہ کر دے۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ ہمیں یہ سکھایا گیا ہے ہم نماز کی ہر رکعت میں مسلسل اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا رستہ دکھا دیجئے۔ یہ ایک مستقل سوال ہے، مستقل دعا ہے جو ہم اللہ تعالیٰ سے کرتے ہیں، لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ اسی پیٹرن پر، اسی انداز سے ہم اپنے ایمان کی تجدید اور ایمان کی پرورش کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ سے ہمت اور ثابت قدمی کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت اور ثابت قدمی عطا فرما تاکہ زندگی کا آنے والا ہر دن ہمارے ایمان میں اضافے کا باعث بنے، ہمارے ایمان میں کمی کا باعث نہ بنے۔ اور پھر علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ محض دعا کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ ہمیں گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے ایمان طلب کرنا چاہیے۔
اور اگر ہم اللہ تعالیٰ سے ایمان طلب کرتے ہیں تو یہ طلب ہماری مال کے بارے میں دعا کرنے سے زیادہ اہم اور بڑی ہے. اسی طرح سے اولاد کے حوالے سے دعا کرنے سے زیادہ بڑی اور اہم دعا ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ سے عزت، جاہ و حشمت اور منصب مانگنے سے زیادہ بڑی دعا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند ہے. لہٰذا دعا ہمیں یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت اور توفیق دیں کہ ہم اپنی ایمان کی کمزوری کے اسباب پر نظر رکھیں، ان کا علاج کر سکیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں ہمارے ایمان کو تازہ کرتے رہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.